Nerede tilki var? Hep de. Nerede tilki var? بکری نے مارے بکری نے مارے بکری نے مارے بھیا قدرت نظام ہے دو منٹ دی بنا ہونی چلتے ہونے خدا کی قدرت کا ڈوبا چلتا رہا شاید بندہ دھا سکتا تیرے نہیں رات سارا چلتا رات ہی ہتھی نارمل نہیں ہتھی ہلدی نارمل لے جائے چاچے کو پوچھ بھائی سار رات چلتا رہا ننکا ہی لوگا چاچے سار رات لوگ چلتا رہا ننکا پانی بند ہوا سی تھوڑا جا بات پانی لگا چلتے ہی رہا سی نہیں نہیں